مرحوم ڈاکٹر عامر لیاقت کی بیوہ اور حکیم شہزاد لوہا پھاڑ کی موجودہ اہلیہ دانیہ شاہ کی نئی وائرل ویڈیوز نے سوشل میڈیا پر صارفین کو تذبذب میں مبتلا کر دیا ہے. جبکہ چند ماہ قبل حکیم شہزاد لوہا پھاڑ سے دوسری شادی کے بعد دانیہ شاہ ایک بار پھر خبروں کی زینت بن گئی تھی, جس کے بعد یہ حکیم شہزاد کے ساتھ ان کی کئی ویڈیوز اور انٹرویوز وائرل ہوئے. تاہم گزشتہ روز دانیہ شاہ کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے ایک اجنبی شخص کے ساتھ مختلف ویڈیوز شیئر کی گئی, جس میں دانیہ شاہ کو اپنے شوہر حکیم شہزاد کے بجائے ایک اجنبی شخص کے ہاتھوں گجرا پہنتے ہوئے ویڈیوز بنواتے دیکھا گیا ہے. ویڈیو میں دانیہ شاہ کو سبز رنگ کے لہنگے میں دیکھا گیا, جبکہ ان کی تیاری بھی کسی شادی کے لیے کی گئی تیاریوں جیسی ہے. ویڈیو میں موجود پس منظر بظاہر کسی شادی کی تقریب کا معلوم ہوتا ہے. وائرل ویڈیو میں موجود شخص کا نام دانیہ شاہ نے ہی شہزیب بتایا ہے. تاہم وہ اور شہزیب ان ویڈیوز کو بطور شوٹ بنا رہے ہیں یا کوئی مقصد کے لیے, اس حوالے سے شہزیب نے ویڈیو میں دانیہ شاہ کو کچھ بھی بتانے سے روک دیا. دانیہ شاہ کے اکاؤنٹ سے ان ویڈیوز کو اسی شخص کو ٹیگ بھی کیا گیا ہے جو کہ ایک ویریفائیڈ اکاؤنٹ ہے, جس پر اس شخص کا نام ویر شہزیب درج ہے. دانیہ شاہ کی شہزیب کے ہمراہ ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں, جس کے بعد انہیں سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. یاد رہے کہ رواں برس جولائی میں دانیہ شاہ کی حکیم لوہا پھاڑ سے دوسری شادی کی خبر سامنے آئی تھی. شادی سے متعلق خبریں سامنے آنے پر دانیہ شاہ اور ان کے دوسرے شوہر حکیم شہزاد نے باقاعدہ ایک تقریب کا انعقاد کیا تھا, جس کی ویڈیوز بھی وائرل ہوئی تھی.